ایسا سوال یہ موصول ہوا ہے طلاق کے حوالے سے کہ حلال چیزوں میں سب سے جو بری اور جو اللہ کے نزدیک ناپسندیدہ چیز ہے وہ طلاق ہے تو یہ بات کیا صحیح ہے اور طلاق مطلب دی جا سکتی ہے نہیں دینی چاہیے مکرو چیز ہے طلاق کے بارے میں سوال موصول ہوا تھا کہ طلاق کے بارے میں ہمارے معاشروں میں یہ بات سرایت کر چکی ہے کہ طلاق ایک مکرو فعل ہے یعنی کہ اللہ کے نزدیک یہ چیز پسندیدہ نہیں کہ مرد اور عورت کا تعلق آپس میں منقطع ہو جائے اور ان کے درمیان جدائی ہو جائے یہ اللہ کو پسند نہیں ہے تو ایک روایت ترمیزی کے اندر موجود ہے اور اس کا بڑا چرچہ بھی کیا جاتا ہے کہ اللہ کے نزدیک حلال چیزوں میں سب سے ناپسندیدہ چیز طلاق ہے یعنی ہے تو حلال اس روایت کے اندر پیغام یہ ہے کہ ہے تو حلال لیکن اللہ کو یہ پسندیدہ نہیں ہے تو اس روایت کی بنیاد پر طلاق کو مکرو قرار دیا جاتا ہے اور عام طور پر ہم نے دیکھا بھی ہے کہ طلاق کے بارے میں ہمارے جیسے معاشروں کے اندر نفت لائی جاتی ہے او oh, ہو oh, فلاں تو ڈائیوولڈ ہے اچھا فلاں کی طلاق ہو گئی ہے طلاق نہیں ہونی چاہیے تھی بیچارے کا گھر برباد ہو گیا یہ بہت ساری باتیں کی جاتی ہیں تو اس کے مذہبی پہلو جو بیان کیے جاتے ہیں روایت بیان کی جاتی ہے اور اس کو مذہبی رنگ میں ڈھالنے کی کوشش کی جاتی ہے دیکھیں یہ جو روایت اگر میں آپ کے سامنے بیان کروں تو سنت کے اعتبار سے یعنی جو روایات کے اصول ہیں ان پر بھی یہ پوری نہیں اترتی آپ کسی بھی ایسے شخص سے جو یہ بیان کر رہا ہے اور بتاتا ہے کہ بھئی میں عالم ہوں اور میں اصول حدیث کا ماہر ہوں یا میں جانتا ہوں حدیث صحیح کیا ہوتی ہے ضعیف کیا ہوتی ہے آپ معلوم کر لیجئے تو اشکال پیش کیا جائے گا اس روایات کے اوپر جو یہاں ابھی ہم ذکر کر رہے ہیں مطن کے اعتبار سے دیکھ لیجئے تو جو چیز اللہ کو ناپسندیدہ ہے وہی تو حرام ہے ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک چیز کو آپ کہیں کہ اللہ کو ناپسند بھی ہے اور وہ حلال بھی ہو ہمیں تو شروع سے یہ بتایا گیا ہے کہ یہ کام نہ کریں یہ اللہ کو محبوب نہیں ہے اللہ اس چیز کو پسند نہیں کرتا ہے تو وہ کام ہمارے ہاں حرام کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے تو کیا طلاق ایسی چیز تھی یا اللہ کے بارے میں ہم یہ گمان کرنے لگ گئے ہیں کہ اللہ اس چیز کے آگے مجبور ہو گیا کہ ناپسند کرتے ہوئے بھی اس نے ایک چیز کو حلال قرار دیا کہ ناپسند بھی کر رہا ہے اور حلال بھی قرار دے رہا ہے تو کیا اللہ کسی کے سامنے مجبور ہو چکا ہے کیا معاملات ہیں اس سے تو اللہ کے بارے میں تصور بھی بڑا غلط سامنے آتا ہے تو یہ تو روایت نہ تو صحیح ہے اور نہ ہی یہ جو بات ہے طلاق کی کہ طلاق ناپسندیدہ بھی ہے اور حلال بھی ہے تو یہ اس روایت کے مطابق تو باطل ہے اور صحیح نہیں ہے اس کا دوسرا پہلو اگر ہم دیکھتے ہیں ایک پہلو تو مذہبی پہلو ہے ابھی روایت کے اندر آیا ہے تو ظاہر سی باتیں لوگوں نے چرچا کیا مشہور کر دیا اور اس کو ناپسندیدہ سمجھنا شروع کیا لیکن اس کا دوسرا پہلو یہ بھی ہے کہ ایک تو ہمارے ہاں جب لڑکیاں کسی کے گھر پہ موجود ہوتی ہیں تو میں پہلے بھی اس کو کئی مرتبہ ذکر کر چکا ہوں کہ لڑکیوں پر خاص طور پر کچھ باتیں ہیں جو ان کے بارے میں بیان کی جاتی ہیں کچھ مخصوص قیود اور لوازمات ہیں جو لڑکیوں پر ہی خاص طور پر لگائے جاتے ہیں لڑکے تو اپنے ارادے میں خود مختار سمجھے جاتے ہیں لیکن عورتوں کو وہ خود مختاری نہیں دی جاتی ہمارے جیسے معاشروں میں ہمارے جیسے معاشروں کے اندر عام طور پر یہی سمجھا جاتا ہے کہ لڑکی ہے تو یہ لڑکی تو پرایا دھن ہے عام طور پر جو ہندوزم کے اندر لفظ استعمال کیے جاتے ہیں کنیا دان دان کا مطلب ہوتا ہے کوئی چیز بخش دینا اس لیے عام طور پر ہندویزم میں کہتا ہے دان پن کا کام کر لیجئے دان مطلب کسی کو بخش دینا بخشش میں کوئی چیز دے دی دینا اس کو یہ کنیا دان جب کہتے ہیں تو کنیا مطلب لڑکی اور دان مطلب کسی کو اس کے سپرد کر دیا یہ میں بہت دفعہ بیان کر چکا ہوں کہ ہمارے یہاں عام طور پر لڑکیوں کے بارے میں یہی گمان کیا جاتا ہے جب لڑکی سپرد کر دی ہے کسی کو دان کر دی ہے تو جو دان کی ہوئی چیز ہے اس کو واپس اپنے پاس لینا یہ تو ویسے ہی غلط سمجھا جاتا تھا تو اس کا بھی ایک منفی پہلو ہے جو اس معاملے کے اندر اس کو تقویت دیتا ہے ایک تو مذہبی پہلو میں نے بیان کی روایت کی وجہ سے اور دوسرا ایک منفی پہلو جو پیدا ہوا وہ اس وجہ سے پیدا ہو چکا ہے ہمارے یہاں بھی جب کہتے ہیں نا بارات بے آج تو لڑکی کی بارات ہے کبھی بارات کے لث پہ غور کیا ہے استعمال تو بہت کرتے ہیں غور کریں ذرا بارات کے لفظ کے اوپر صوت التوبہ کی پہلی آیت کے اندر پہلا لفظ برات من اللہ و رسولی ہے کبھی برات کے لفظ پہ غور کیجئے گا با رو اور حمزہ بری ہو جانا عربی زبان میں بری برات یہ کہا جاتا ہے اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ جو کسی کا اصل نہ ہو اس سے اس کو جدا کر دینا یعنی کسی کا ایسی چیز کو اپنی ذات سے الگ کر دینا جو اس کی ذات کا حصہ نہیں تھا جو اس کا غیر تھا یعنی اپنی ذات سے کسی غیر چیز کو جو آپ کے ساتھ لگ گئی تھی اس کو الگ کر دینا یہ بارات کہا جاتا ہے عربی زبان کے اندر اس کو بارات کہتے ہیں تو جب ہم اردو میں بارات کا استعمال کرتے ہیں نا آج تو فلاں لڑکی کی بارات ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کے ماں باپ یہ گمان کرتے ہیں کہ یہ لڑکی ہمارا اصل حصہ نہیں تھی ہماری ذات کا حصہ نہیں تھی ہماری زندگی کا اصل سرمایہ نہیں تھی یہ ہماری غیر تھی ہم نے اس کو اپنی ذات سے جدا کر دیا اس کو عربی زبان کے اعتبار سے بھی بارات کہتے ہیں اور اردو کے اندر بھی اس کو بارات ہی استعمال کیا جاتا ہے تو جب آپ بھی سمجھ لیں گے کہ میری جو بیٹی ہے میرے گھر پہ اگر بیٹی پیدا ہو گئی ہے میرے گھر پہ ایک مونس کا جنم ہو گیا ہے مونس کا تو معنی ہی عربی زبان کے اندر کمزور چیز کے ہے تو وہ خود کمزور ہے تو وہ میرے لیے ڈھال کا کام کیسے کر سکتی ہے میری بیساکی کیسے بن سکتی ہے میرے جو بوجھ ہے اس کو اپنے کندھوں پر اٹھا کر کیسے آگے لے کے چل سکتی ہے یہ کام تو مرد ہی کرے گا جس کو مذکر کہا جاتا ہے عربی زبان کے اندر بھی اردو میں مذکر کہتے ہیں مذکر تو کہتے ہیں عربی کہ زبان میں ہیں ٹکرا جانے والے کو مصیبتوں کا سامنا کرنے والے کو بہادر کو مذکر کہتے ہیں عربی زبان کے اندر تو جب آپ نے اس کو مذکر کہہ دیا اور اس کو مونس کہہ دیا تو آپ کے ذہن میں یہ بیٹھ گئی کہ بھائی یہ تو میرا سہارا نہیں اٹھا سکتی ہے اس لیے ہمارے معاشروں کے اندر لڑکیوں کو تو پڑھانا ہی چھوڑ دیتے ہیں ان کے اندر صلاحیتیں پیدا کرنے کی ہمارے معاشروں میں کوئی جستجو ہوتی ہی نہیں ہے بھائی پرایا دن ہے شادی ہوگی جس کے پاس جائے گی وہ کمائے وہ ذمہ داری اٹھائے وہ اس کو رکھے اب اس کو میں نے تمہارے پاس دے دیا ہے یہ میری جسم کا میری ذات کا میری زندگی کا حصہ نہیں تھی میں نے اس کو اب تمہارے حوالے کر دیا ہے تو جس کو آپ نے اپنی زندگی سے ہی الگ کر دیا برات کہہ کر آپ اس کو اپنی زندگی میں واپس کیسے لے سکتے ہیں اسی لیے ہمارے معاشرے کے اندر جو طلاق ہے اس کو ایک بہت ہی مکرو حل بنا کر پیش کیا جاتا ہے کہ نہ طلاق ہو نہ اس کا ہمارے پاس واپس آنے کی نوبت آئے اور نہ ہماری زندگی پر وہ بوجھ بن کر پڑے اب چونکہ ہم نے نہ تو اس کے پڑھانے کا کوئی انتظام کیا تھا اس بنیاد پر کہ بھئی جس کے پاس جائے گے وہ خود ہی کرتا رہے گا جو کرے گا بھئی ابھی تو میٹرک کیا ہے ابھی تو انٹر کیا ہے ابھی تو اس کو بیچلس کرنا ہے تو بیچلس کر لے گی شور کے پاس جاگے شوہر چاہے گا تو پڑھائے گا نہیں چاہے گا تو نہیں پڑھائے گا بھئی تو شہر کی مرضی ہوگی اب تو شہر کی چلے گی اس کی زندگی کے اوپر تو آپ نے اس کے ذہن میں اس کی زندگی کے اندر یہ چیزیں شامل کر دی ہیں تو آپ طلاق کو اچھا سمجھیں گے آپ کو تو ڈر لگا رہے گا کہ ہے کہ تلاش نہ ہو جائے پس میں یہ تو آگے ہمارے سر پر بڑھ جائے گی ہم سے تو اپنے ہی معاملت نہیں بھگوت رہے ہیں اس کو ہم کہاں لے کے پوری زندگی میں لے کے چلتے رہیں گے کیونکہ آپ نے اس کے اندر وہ صلاحیتیں پیدا نہیں کی ہیں تو یہ آپ کی اپنی غلطی ہے جس کا بوجھ و بچاری ساری زندگی اٹھاتی رہتی ہے پہلے تو آپ نے اس سے پسند کا اختیار چھین لیا پھر اس کی شادی کسی ایسے شخص سے کر دی ہے جس کو نہ تو آپ صحیح طرح جان سکے تھے اور نہ ہی اس کو اس کے بارے میں کچھ معلومات تھی وہ تو شادی کے بعد کھل کے سامنے آیا کہ وہ کیا بلا تھی جس سے آپ نے اس کے آنچل کو باندھ دیا تھا جب اس نے اپنے رنگ اس کو دکھانا شروع کیا آپ کی بیٹی کو آپ کی بہن کو یا کسی کو بھی تو اس کے زندگیوں میں جو بہنچال آنا شروع ہوا اب وہ اپنی جان چھڑانے کی کوشش کر بھی رہی ہے تو آپ اس کو چھڑانے نہیں دے رہے کیونکہ آپ کو فکر یہ ہے کہ وہاں سے چھڑا کے ہمارے سر پہ آگے پڑے گی تو ہم کہاں سے پالیں گے اس کو نہ تو ہم نے اس کی پرورش کے اندر تعلیم کا کوئی حصہ رکھا تھا نہ صلاحیتوں کی کوئی نشو کی تھی کرے گی تو کیا کرے گی ہمارے اسے معاشروں کے اندر تو طلاق کو برا سمجھا جائے گا ہی وہ طلاق کے بارے میں تنبیہات ہی کی جائیں گی کہ بھائی آپ جو بھی ہے نبھاؤ واپس نہیں آؤ یہاں سے تمہارا ڈولی گئی ہے تو وہاں سے جنازہ نکلنا چاہیے لڑکی بھی کہتی ہے ٹھیک ہے مار دے بھائی یہاں کم سے کم تیرے ہاتھ سے مر کے عزت کی جو موت تو حاصل ہو جائے گی وہاں گھڑ گھڑ کے مرنے سے بہتر ہے بھائیوں کے اور باپ اور ماں کے تانے سننے سے بہتر ہے کہ یہی یہ مر جاؤں کم سے کم اس ذلت والی زندگی سے بہتر یہ ہے کہ یہ موت میرے لیے زیادہ بہتر ہے اس لیے وہ بھی بیچاری پٹی رہتی ہے اور برائیاں سہتی رہتی ہے پتہ نہیں کیسے کیسے لوگ ہوتے ہیں جن کی کہانیاں آئے دن ہمارے سامنے آتی رہتی ہیں برداشت کرتی رہتی ہے اس کو بھی پتہ ہے کہ میں کیا کروں گی جا کے اگر یہ مجھے طلاق دے دے گا میرے پاس کمانے کی صلاحیت نہیں ہے اور اس معاشرے میں کامیاب وہی ہے کہ جس کے پاس کمانے کی صلاحیت موجود ہو شاز و نادر یا کوئی معاملہ ایسا آ جاتا ہے کہ بھائی ٹھیک ہے اب تو میری بننے والی نہیں ہے آگے بیٹھ ہی جاتی ہے باپ اپ کے سر کے اوپر تو ماں بولے ٹھیک ہے بھائی کیا کر سکتے ہیں طلاق کو کوا دیتے ہیں لیکن چونکہ اس کی نہ تو ایسی تربیت کی گئی ہوتی ہے کہ اپنے سہارا خود بن جائے نہ اس کو تو تعلیم دی گئی ہوتی ہے تو پھر بیچارے کے پاس راستہ کیا ہوتا ہے کہ وہ کسی طریقے سے کبھی کوئی ایسے کام میں لگ جاتی ہے جو وہ نہیں جاتی ہے تاکہ پیسوں کی آمدنی ہوں تو اپنے ماں باپ کے تانے اس کے اوپر بند ہوں جو دل کا اس کو سامنا ہوتا ہے یہ بہت مسائل ہیں جن کے اوپر بیت رہی ہے وہ جانتے ہیں اور جن کے مشاہدے میں آ چکی ہیں چیزیں وہ سمجھ سکتے ہیں کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں بڑی مشکل زندگی ہے ایسی خواتین کی کہ جن کو طلاق ہو جاتی ہے طلاق کا مطلب تو یہ ہو گیا کہ اس کے اوپر ایک ایسا عیب لگ گیا ہے اس کے دامن کے اوپر کہ اب وہ عیب مٹائے نہ مٹے لڑکے کو طلاق ہو گئی لڑکے نے طلاق دی اور اس کو تو کئی جگہ پہ معاملات ہوتے ہیں کہ شادی ہو جائے گی لیکن عورت کے بارے میں جب آتا ہے نا کہ عورت کو طلاق ہوئی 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 طلاق ہوئی تھی اس کو تو اس کے بارے میں ہمیشہ منفی سوچ آتی ہے کہ طلاق ہونے کی وجہ اس کے اپنے ہی معاملات ہوں گے لڑکے کے اوپر طلاق کا کوئی دھبا نہیں لگتا ہمارے جیسے معاشرے کے اندر میں نے کہا نا اس کی بنیادی وجہ کیا ہے کہ دو پہلو آپ ذہن میں رکھیں پہلا پہلو مذہبی پہلو ہے روایات کی وجہ سے وہ روایات تو بالکل بھی قابل قبول نہیں ہے کسی بھی لحاظ سے اور دوسرا پہلو ہمارے معاشرے کے اپنے ظلم و ستم ہیں ان کی اپنی سوچ ہے جو وہ اپنی بیٹیوں کے بارے میں اپنی بہنوں کے بارے میں رکھتے ہیں کہ طلاق ہو کے آ جائے گی تو پھر ہمارے سروں پر بوجھ بنے گی یہ تو ہم نے تو جب بارات کر دی تھی بارات کا اظہار کر لیا تھا اپنی ذات سے جدا کر لیا تھا ہمارے ذات کا حصہ ہی نہیں تھی یہ تو پرایا دھن ہے یہ تو اپنے گھر پہ جا رہی ہے اپنا گھر پہ جا رہی ہے بیچاری لڑکی ساری زندگی اپنے ماں باپ کے گھر کو ہی اپنا گھر سمجھتی رہی لیکن وہ ظالم ماں باپ کہتے ہیں بچپن سے اپنی بیٹی کے سامنے یہ باتیں کرتے ہیں کہ یہ تو اپنے گھر جائے گی نا تو اپنے گھر کی ہولی ہے تو تم نے جو پیدا کیا ہے اس کو تم نے جو پرورش کرنی تم نے اپنا حق ادا کیا وہ تو اپنے گھر تمہارے گھر کو سمجھتی رہی تھی ہمیشہ تمہارے اوپر ہی فخر کرتی رہی تھی کہ میرے ماں آپ کا گھر ہے وہاں چلی جاؤں گی اور تم نے تو جانے کے بعد آنے کا راستہ ہی بند کر دیا تھا تو یہ معاشرے کے وہ پہلو ہیں جن کو سنجیدگی سے سمجھنے کی ضرورت ہے ماں باپ کو اپنے بچیوں کا سہارا بننے کی ضرورت ہے ان کو ایسا بنانے کی ضرورت ہے کہ وہ کسی کی محتاج نہ ہوں اگر ایسا معاملہ ہو جائے تو وہ خوشی خوشی الگ ہو سکے جس طرح مرد اپنے بلبوتے پر الگ ہو کے خوشی سے زندگی گزارا ہوتا ہے کوئی تان و تشنیح کا سامنا نہیں کرنا پڑتا وجہ کمانے کی صلاحیت اس کے اندر موجود ہے اگر اس کے اندر کمانے کی صلاحیت موجود نہیں ہوتی وہ بھی اسی طرح تعانے سن رہا ہوتا لوگوں کی جس طرح آپ عورتوں کو لڑکیوں کو سنا رہے ہوتے ہیں فرق بس کمانے کا ہے تو آپ اس کے نہ صلاحیتیں پیدا کریں تانے کی نوبت ہی نہیں آئے گی بوجھ سمجھنے کا معاملہ پیش ہی نہیں آئے گا اگر آپ نے اس کی ایسی ہی صلاحیتوں کو نکھار دیا جس طرح آپ اپنے لڑکوں کے اوپر پیسے خرچ کر کے ان کی صلاحیتوں کو نکھارنے کی کوشش کرتے ہیں وہ بھی کامیابی کے منزلیں طے کرنا شروع کر دے گی کر کے تو دیکھیں اس تصور سے باہر آ کر تو دیکھیں پھر دیکھیں معاشرہ کس طرح بہترین سمت سے نظر آئے گا آپ کو